हाँ तो मैं अर्ज कर रहा हूँ कि साहब जलते हो क्यों अली के कमालात देखकर, जलते हो क्यों अली के कमालात देखकर? इज्जत खुदा भी देता है औकात देखकर, इज्जत खुदा भी देता है औकात देखकर। और मिलती जो ऐसों वैसों को हिलती न ज़ुल्फ़िकार, तलवार हक ने दी है मगर हाथ देखकर, तलवार हक ने दी है मगर हाथ देखकर। जनाब फैयाज राय बरेलवी साहब, इनकी पूरी फैमिली करबला मौला ज़ारत को गई हुई है, वो मौला उनके ज़ारत को कबूल करें, तौफीकात में इजाफा करें, और मैं उनसे गुजारिश करूँगा तशरीफ़ ले आएँ बारगाह जनाब अमीर में, बारगाह अहले बैत अलैहिम सलाम में, मंजूम खराज अकीदत पेश करें। बाबा आवाज़ बुलंद नारा सलवात। ये भाई मैं पेश कर रहा हूँ। अली के जिक्र से जो शख्स इख्तलाफ करे, बिलाल भाई, अली के जिक्र से जो शख्स इख्तलाफ करे, अली के जिक्र से जो शख्स इख्तलाफ करे, वो अपने खून की नजासत का एतराफ करे। वो अपने खून की नजासत का एतराफ करे। और शेर पेश कर रहा हूं बतौर खास कि मेरी जबान पे कसीदा है फख्र यूसुफ का, मेरी जबान पे कसीदा है फख्र यूसुफ का, कहो के आके ज़ुलेखा मेरा तवाफ करे, कहो के आके ज़ुलेखा मेरा तवाफ करे, कहो के आके। और शेर बतौर खास पेश कर रहा हूँ चांद भाई, कि शौर इश्क लिया है बिलाल से मैंने, काफिया बतौर खास पेश कर रहा हूँ, शौर इश्क लिया है बिलाल से मैंने, मजाल क्या जो कोई मुझसे शीन काफ करे, मजाल नवाजिश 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 शौर इश्क लिया है बिलाल से मैंने, शौर इश्क लिया है बिलाल से मैंने, मजाल क्या जो कोई मुझसे शीन काफ करे, मजाल क्या जो कोई मुझसे शीन काफ करे। और ये भी शेर देखें हजरात, कि जिसे दिखाई दे बिदअत आजाइश का लिबास, जिसे दिखाई दे बिदअत आजाइश का लिबास, तो पहले काबे का तब्दील वो गलाफ करे, तो पहले काबे का तब्दील वो गलाफ करे।
اور شعر بطور خاص پیش کر رہا ہوں یہ بھی کہ ہے یوں غلاف میں کعبہ کے جس طرح سے کوئی ہے یوں غلاف میں کعبہ کے جس طرح سے کوئی غمِ حسین کی مسجد میں اعتکاف کرے غمِ حسین ہے یوں غلاف میں کعبہ کے جس طرح سے کوئی ہے یوں غلاف میں کعبہ کے جس طرح سے کوئی غمِ حسین کی مسجد میں اعتکاف کرے غمِ حسین کی مسجد میں اعتکاف کرے اور آخری شعر پیش کر رہا ہوں امام بس وہی ہوتا ہے کائنات کا جو امام بس وہی ہوتا ہے کائنات کا جو ہر ایک راز مشیت کا انکشاف کرے ہر ایک راز مشیت کا انکشاف کرے امام بس وہی ہوتا ہے کائنات کا جو ہر ایک راز مشیت کا انکشاف کرے اور جسے سمجھ نہ ہو ہے کون جانشین رسول بطور خاص پیش کر رہا ہوں جسے سمجھ نہ ہو ہے کون جانشین رسول وہ اپنے شیشے دل کا غبار صاف کرے وہ اپنے شیشے دل کا غبار صاف کرے علی کے نام کو فیاض رکھنا ہوٹوں پر علی کے نام کو فیاض رکھنا ہوٹوں پر یہ وہ عصا ہے جو دریاؤں میں شگاف کرے علی کے نام کو فیاض رکھنا ہوٹوں پر یہ وہ عصا ہے جو دریاؤں میں شگاف کرے علی کے ذکر سے جو شخص اختلاف کرے وہ اپنے خون کی نجاست کا اعتراف کرے ایک مطلب تین چار سے یہ محفلوں میں پڑھتا ہی نہیں یہاں ہمت ہوتی مسلم عصر کو تنہا نہیں ہونے دیں گے
بطور خاص مطلب پیش کر رہا ہوں. مسلم عصر کو تنہا نہیں ہونے دیں گے, مسلم عصر کو تنہا نہیں ہونے دیں گے, کربلا کو کبھی کوفہ نہیں ہونے دیں گے, کربلا کو. مسلم عصر کو تنہا نہیں ہونے دیں گے, کربلا کو کبھی کوفہ نہیں ہونے دیں گے. اور حسن مطلب پیش کر رہا ہوں بطور خاص کہ وہ میری آنکھوں کو صحرا نہیں ہونے دیں گے, وہ میری آنکھوں کو صحرا نہیں ہونے دیں گے, میرے آنسو مجھے رسوا نہیں ہونے دیں گے, میرے آنسو مجھے رسوا نہیں ہونے دیں گے, میرے آنسو مجھے رسوا نہیں ہونے دیں گے. اور شعر پیش کر رہا ہوں بطور خاص کہ لے کے جائیں گے مصلے پہ علی کی الفت, لے کے جائیں گے مصلے پہ علی کی الفت, لے کے جائیں گے مصلے پہ علی کی الفت, رائے گا ایک بھی سجدہ نہیں ہونے دیں گے, رائے گا لے کے جائیں گے مصلے پہ علی کی الفت, رائے گا ایک بھی سجدہ نہیں ہونے دیں گے, رائے گا ایک بھی سجدہ نہیں ہونے دیں گے. اور شعر بطور خاص پیش کر رہا ہوں, محسوس کریے گا کہ روضہ فاطمہ زہرا نہ بنے گا جب تک, مصرع ثانی بطور خاص پیش کر رہا ہوں, روضہ فاطمہ زہرا نہ بنے گا جب تک اپنے احساس پہ سایہ نہیں ہونے دیں گے, اپنے روضہ فاطمہ زہرا نہ بنے گا جب تک اپنے احساس پہ سایہ نہیں ہونے دیں گے, اپنے احساس پہ سایہ نہیں ہونے دیں گے. اور شعر پیش کر رہا ہوں بطور خاص کہ شام کی قید میں عابد تو رہیں گے لیکن, مصرع ثانی بطور خاص, شام کی قید بطور خاص, شام کی قید میں عابد تو رہیں گے لیکن, شام کی قید میں عابد تو رہیں گے لیکن, قصر ظالم میں اجالا نہیں ہونے دیں گے, قصر ظالم, شام کی قید میں عابد تو رہیں گے لیکن قصر ظالم میں اجالا نہیں ہونے دیں گے. اور ایک شعر اور اسی سلسلے کے بطور خاص کہ جتنی زنجیر پنہانی ہے پنہا دے ظالم, جتنی زنجیر پنہانی ہے پنہا دے ظالم, ہم تیری شب کا سویرا نہیں ہونے دیں گے, زندہ باد اللہ.
جتنی زنجیر پنہانی ہے پنہا دے ظالم، ہم تیری شب کا سویرا نہیں ہونے دیں گے، ہم تیری شب کا سویرا نہیں ہونے دیں گے۔ اور یہ بھی شعر بطور خاص پیش کر رہا ہوں کہ کیسے بیعت کے سوالی کا بنے گا مدفن، کیسے بیعت کے سوالی کا بنے گا مدفن، دفن ہم اس کا جنازہ نہیں ہونے دیں گے۔ کیسے بیعت کے سوالی کا بنے گا مدفن، کیسے بیعت کے سوالی کا بنے گا مدفن، دفن ہم اس کا جنازہ نہیں ہونے دیں گے، دفن ہم اس کا جنازہ نہیں ہونے دیں گے۔ ایک شعر اور بطور خاص پیش کر رہا ہوں کہ جن کے دل ہوتے ہیں ماتم کی صدا سے زخمی، جن کے دل ہوتے ہیں ماتم کی صدا سے زخمی، حشر تک ہم انہیں اچھا نہیں ہونے دیں گے۔ جن کے دل ہوتے ہیں ماتم کی صدا سے زخمی، جن کے دل ہوتے ہیں ماتم کی صدا سے زخمی، حشر تک ہم انہیں اچھا نہیں ہونے دیں گے، حشر تک ہم انہیں اچھا نہیں ہونے دیں گے، حشر تک ہم انہیں اچھا نہیں ہونے دیں گے۔ اور آخری شعر زحمت تمام کہ ساتھ لے جائیں گے ہم اشک ازاں کا سورج، ساتھ لے جائیں گے ہم اشک ازاں کا سورج، اپنی تربت میں اندھیرا نہیں ہونے دیں، اپنی ترب ساتھ لے جائیں گے ہم اشک ازاں کا سورج، ساتھ لے جائیں گے ہم اشک ازاں کا سورج، ساتھ لے جائیں گے ہم اشک ازاں کا سورج، ساتھ لے جائیں گے ہم اشک ازاں کا سورج، اپنی تربت میں اندھیرا نہیں ہونے دیں گے، اپنی تربت میں اندھیرا نہیں ہونے دیں گے، اپنی تربت میں اندھیرا نہیں ہونے دیں گے۔ اور ہم ازاداروں نے فیاض قسم کھائی ہے، ہم ازاداروں نے فیاض قسم کھائی ہے، غم شبیر کو بوڑھا نہیں ہونے دیں، ہم ازاداروں نے فیاض قسم کھائی ہے، غم شبیر کو بوڑھا نہیں ہونے دیں گے، مسلم عصر کو تنہا نہیں ہونے دیں گے، کربلا کو کبھی کوفہ نہیں ہونے